بسم الرحمن الرحیم معزز ناظرین نامزمہ محمد حسین حسین نیوز پلیٹ فارم ہزارہ پراپرٹی مارکیٹنگ بد خدمت شما حاضر ہسم دمن بی 17 ایف ایم سی بلاک کے سے ایک دن پلاٹ ہی دے گا مد خدمت شما اردو این یہ پلاٹ نمبر 242 اس سائز از یہ پلاٹ 87 فٹ اس اور دیسا بھی موخے چگر تو خنی یہ پلاٹ کی استاف تو روخا اور دا گرد بر شما تو میتن این خانہ کی است تمام جور اس اور گلی زی کے سا تقریباً 40 فٹ گلی ہے اور 4 فٹ کے سا ہی فٹ پاتھ ہے یعنی خانہ کی جور مشنا از روڈ کے سا 4 فٹ درون ہے دیکھیں یعنی پالوی شم درو یعنی خانہ جور در ہے سا دول بیش کے سا درو یعنی خانہ درو جور مشنا یہ پلاٹ کے سا خاصیت چینی ہے یہ خوف توروخ ہے تو یہ معنی ہے کہ مضبوط پلاٹ ہے یعنی ایگو برائی وغیرہ نہیں ایسا نہیں جو موسلی کے ایسا پلاٹا دا میں نے بی 17 کے ایسا برائی والا ہے یعنی امنا کی خبر نہیں ایسا وہ یہ پلاٹ را میخ را ازو بعد کی خانہ خورشرو منا ازو بعد معلوم مشنے کی یہ پلاٹا دا یا دوازہ فٹ یا اش فٹ کے ایسا ینا برائی ایسا یعنی از دیگا جائے خاک اور دا میں نے یہ پلاٹا اندختا اور میگ را پور منا لیکن دا وقتی ٹائم کی دا بنیاد کندو مشنا ہوں کہ اثار چکس کی مکنہ ہوں مضبوط نمایا خو خلاصہ یعنی ایسا کہ یعنی پلاٹ برائی سودا ایسا 95 لاکھ روپیہ قیمت دزی ہے اور دئی صاحبی سہولیات ازین جگر تو خنی بجلی او اور گیس کے ایسا بزودی دئی جمایا چاہے دمنے بلاک اے اور بلاک بی ایزی کے ایسا گیس امادہ دمنے ایزی بلاک ہم کے ایسا انشاءاللہ بزودی گیس مایا دیکھئی ایک اپروف سوسائٹی ایسا ایک اپروف پروجیکٹ ایسا اور بسیار بہترین ایسا ہی ٹائم ٹائمی خریدو سا یہ پلاٹا کیا سا دا ولی یک کروڑ دا لگ یک کروڑ بیس لگ روپے کیا سا دا ٹائم شی سودا مشد لیکن ای ٹیم کیا سا پرائزہ ازنا تا مادا قیمتا ازنا تا مادا ای ٹیم مرکز کی میں خواہ بگر پلاٹ نمنی اسلام آباد اور خانی خجور کنا بسیار بہترین ای ٹائم کیا سا پیش ازنا ٹائم اور بسیار بہترین موقع سا برای مزید معلومات کیا سا دا نمبر مرابطہ کنین انشاءاللہ دا منی اسلام آباد آرشی کی میں خواہ انشمو خرید و فروخ کنین خدازمو کے سے انشاءاللہ شمار رابطہ میں تنین ایک باعتماد ادارہ سا ہزارہ پراپرٹی مارکیٹنگ اور انشاءاللہ کے سے ذمہ داری کی شمارہ سرویسز پروائیڈ منی